مانتك تمام؟ طعمي ايه؟ ايه اكيد يا قلبي. يلا باي. حدا تواصل معك بعد هاي الرسالة؟ لا سيدي، معنا بس هي الرسالة. يعني ما حدا طلب مصاري أو شيء؟ لا، ما حدا طلب. طيب كان في أي صورة أو وثيقة مع هاي الرسالة؟ لا، ما في. ما في. أنا ما بدي أحبط معنوياتك، بس احتمال كتير كبير يكون شغل حدا بده يستفيد منك أو يستغلك. طيب أنت كيف فيك تكون متأكد لهالدرجة؟ خلينا نقول خبرة المهنة ست داريا. شو يعني هذا الحكي؟ والله يا شكراً إلك. انت منيح وما فيك شي، صح؟ أنا منيح. السيد يلماز تجاوز الحادث بأقل الخسائر، بس ما فيني أقول نفس الشيء بالنسبة لمساعدة، هو بالمشفى هلا. الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة. انت بحاجة شي؟ طلع أردى من العملية ونحن ناطرين هلأ. إذا ما ضل شي تاني قوله، أنا عن إذنكم لك. تمام. عن أي دواء عم تحكوا؟ أنا ما بدي دواء. شوفوا الوضع كتير جدي، لاقوا لي بابا فوراً. لك عملكن ما بدي. داريا، ما فيك تفكري بشكل صح وانت بهالحالة. أنا هادية دام. اسمعيني شوي، اشربي حبة واحدة من هالدواء، لا عندي، اهدي وبوعدك بعدين رح نلاقي بابا. يلا اشربي الحبة يلا. أردى. ايش ابو أردى؟ شو بو أردى؟ أردى تصاوب. ما ضل عندي حيل فكر بالديون والله. شو انت ما بتستحي؟ شو قصدك يعني؟ لا تتصرف كأنك ما بتعرف، هالكلب قوص ابن اختي. ايه صالح، ادعي لربك انه ما تكون ورا هذا. السلام वालेकुम नाजरीन। कहानी शुरू होती है अपराना से, जो एक मतवसत तबके की मासूम और ख्वाब देखने वाली लड़की है। वो एक कॉलेज में तालीम हासिल कर रही होती है और अपनी सादा ज़िंदगी से खुश रहती है। वो अपने ख्वाबों की शहजादे का इंतज़ार करती है जो इसे इज़्ज़त मोहब्बत करे और सच्चाई से जीता हो। फिर इसकी मुलाकात होती है अरुण से, जो एक अमीर घराने का बगड़ा हुआ नौजवान है। अरुण बज़ाहिर खुश मिजाज और दिलकश है, मगर अंदाज से गुरूर, खुदगर्जी और झूठ से बुरा हुआ है। वो अपराना के जीतने के लिए एक झूठी मोहब्बत का नाटक करता है। अपराना उस पर वरवसा कर बैठती है और जल्द ही उससे मोहब्बत करने लगती है। एक दिन अरुण अपराना की पहला से अपने शहर ले जाता है और वहाँ उसका तोड़ दिया जाता है। वो कहता है कि ये सब मेरी एक खेल था और अब इसे इसकी ज़रूरत नहीं। अपराना की दुनिया उजड़ जाती है, मगर वो कमज़ोर नहीं पड़ती। वो फैसला करती है कि अब वो खुद साबित करेगी। वो नई ताकत, हिम्मत और खुददारी के साथ एक नई ज़िंदगी शुरू करती है। वो एक कंपनी में जॉब शुरू करती है और आहिस्ता आहिस्ता तरक्की करती है। इसी दौरान इसकी मुलाकात देव से होती है, जो एक सच्चा ईमानदार और दिल से अपराना का साथ देता है। देव अपराना की कदर करता है, इसकी इज्जत करता है और इसकी जख्मों को भरने की कोशिश करता है। जब अरुण दोबारा अपराना की जिंदगी में आता है, वो बचता है, औरता है और माफी मांगता है, मगर अपराना अब वो लड़की से नहीं जिसके चंद झूठे बोल दिया जाता है। वो कहती है कि ये दिल आप सिर्फ उसे मिलेगा जो सच बोले, इज्जत करे और मोहब्बत को खेल ना समझे। कहानी ख़त्म हो जाती है अपराना देव के साथ, जो एक नई शुरुआत करती है इतिमाद, सच्चाई और मोहब्बत के साथ। इस तरह मज़ीद ड्रामा देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल लाजिमी सब्सक्राइब। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कहानी शुरू होती है अपराना से, जो एक मतवसत तबके की मासूम और ख्वाब देखने वाली लड़की है। वो एक कॉलेज में तालीम हासिल कर रही होती है और अपनी सादा ज़िंदगी से खुश रहती है। वो अपने ख्वाबों की शहजादे का इंतज़ार करती है, जो इसे इज़्ज़त मोहब्बत करे और सच्चाई से जीता हो। फिर इसकी मुलाकात होती है अरुण से, जो एक अमीर घराने का बगड़ा हुआ नौजवान है। अरुण बज़ाहिर खुश मिजाज और दिलकश है, मगर अंदाज से गुरूर, खुदगर्जी और झूठ से बुरा हुआ है। वो अपराना के जीतने के लिए एक झूठी मोहब्बत का नाटक करता है। अपराना उस पर वरवसा कर बैठती है और जल्द ही उससे मोहब्बत करने लगती है। एक दिन अरुण अपराना की पहला से अपने शहर ले जाता है और वहाँ उसका तोड़ दिया जाता है। वो कहता है कि ये सब मेरी एक खेल था और अब इसे इसकी ज़रूरत नहीं। अपराना की दुनिया उजड़ जाती है, मगर वो कमज़ोर नहीं पड़ती। वो फैसला करती है कि अब वो खुद साबित करेगी। वो नई ताकत, हिम्मत और खुददारी के साथ एक नई ज़िंदगी शुरू करती है। वो एक कंपनी में जॉब शुरू करती है और आहिस्ता आहिस्ता तरक्की करती है।
इसी दौरान इसकी मुलाकात देव से होती है जो एक सच्चा ईमानदार और दिल से अफराना का साथ देता है। देव अफराना की कदर करता है, इसकी इज्जत करता है और इसकी जख्मों को भरने की कोशिश करता है। जब अरुण दोबारा अफराना की जिंदगी में आता है वो बचता है, रोता है और माफी मांगता है, मगर अफराना अब वो लड़की से नहीं जिसके चंद झूठे बोल दिया जाता है। वो कहती है कि ये दिल आप सिर्फ उसे मिलेगा जो सच बोले, इज्जत करे और मोहब्बत को खेल ना समझे। कहानी खत्म हो जाती है अफराना देव के साथ जो एक नई शुरुआत करती है इतिमाद, सच्चाई और मोहब्बत के साथ। इस तरह मजीद ड्रामा देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल लाजिमी सब्सक्राइब। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कहानी शुरू होती है अफराना से जो एक मतवसत तबके की मासूम और ख्वाब देखने वाली लड़की है। वो एक कॉलेज में तालीम हासिल कर रही होती है और अपनी सादा जिंदगी से खुश रहती है। वो अपने ख्वाबों की शहजादे का इंतज़ार करती है जो इसे इज्जत मोहब्बत करे और सच्चाई से जीता हो। फिर इसकी मुलाकात होती है अरुण से जो एक अमीर घराने का बगड़ा हुआ नौजवान है। अरुण बज़ाहिर खुश मिजाज और दिलकश है मगर अंदाज से गुरूर, खुदगर्जी और झूठ से बुरा हुआ है। वो अफराना के जीतने के लिए एक झूठी मोहब्बत का नाटक करता है। अफराना उस पर भरोसा कर बैठती है और जल्द ही उससे मोहब्बत करने लगती है। एक दिन अरुण अफराना की पहला से अपने शहर ले जाता है और वहाँ उसका तोड़ दिया जाता है। वो कहता है कि ये सब मेरी एक खेल था और अब इसे इसकी ज़रूरत नहीं। अफराना की दुनिया उजड़ जाती है मगर वो कमज़ोर नहीं पड़ती। वो फैसला करती है कि अब वो खुद साबित करेगी। वो नई ताकत, हिम्मत और खुददारी के साथ एक नई ज़िंदगी शुरू करती है। वो एक कंपनी में जॉब शुरू करती है और आहिस्ता आहिस्ता तरक्की करती है। इसी दौरान इसकी मुलाकात देव से होती है जो एक सच्चा ईमानदार और दिल से अफराना का साथ देता है। देव अफराना की कदर करता है, इसकी इज्जत करता है और इसकी जख्मों को भरने की कोशिश करता है। जब अरुण दोबारा अफराना की जिंदगी में आता है वो बचता है, रोता है और माफी मांगता है, मगर अफराना अब वो लड़की से नहीं जिसके चंद झूठे बोल दिया जाता है। वो कहती है कि ये दिल आप सिर्फ उसे मिलेगा जो सच बोले, इज्जत करे और मोहब्बत को खेल ना समझे। कहानी खत्म हो जाती है अफराना देव के साथ जो एक नई शुरुआत करती है इतिमाद, सच्चाई और मोहब्बत के साथ। इस तरह मजीद ड्रामा देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल लाजिमी सब्सक्राइब। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कहानी शुरू होती है अफराना से जो एक मतवसत तबके की मासूम और ख्वाब देखने वाली लड़की है। वो एक कॉलेज में तालीम हासिल कर रही होती है और अपनी सादा जिंदगी से खुश रहती है। वो अपने ख्वाबों की शहजादे का इंतज़ार करती है जो इसे इज्जत मोहब्बत करे और सच्चाई से जीता हो। फिर इसकी मुलाकात होती है अरुण से जो एक अमीर घराने का बगड़ा हुआ नौजवान है। अरुण बज़ाहिर खुश मिजाज और दिलकश है मगर अंदाज से गुरूर, खुदगर्जी और झूठ से बुरा हुआ है। वो अफराना के जीतने के लिए एक झूठी मोहब्बत का नाटक करता है। अफराना उस पर भरोसा कर बैठती है और जल्द ही उससे मोहब्बत करने लगती है। एक दिन अरुण अफराना की पहला से अपने शहर ले जाता है और वहाँ उसका तोड़ दिया जाता है। वो कहता है कि ये सब मेरी एक खेल था और अब इसे इसकी ज़रूरत नहीं। अफराना की दुनिया उजड़ जाती है मगर वो कमज़ोर नहीं पड़ती। वो फैसला करती है कि अब वो खुद साबित करेगी। वो नई ताकत, हिम्मत और खुददारी के साथ एक नई ज़िंदगी शुरू करती है। वो एक कंपनी में जॉब शुरू करती है और आहिस्ता आहिस्ता तरक्की करती है। इसी दौरान इसकी मुलाकात देव से होती है जो एक सच्चा ईमानदार और दिल से अफराना का साथ देता है। देव अफराना की कदर करता है, इसकी इज्जत करता है और इसकी जख्मों को भरने की कोशिश करता है। जब अरुण दोबारा अफराना की जिंदगी में आता है वो बचता है, रोता है और माफी मांगता है, मगर अफराना अब वो लड़की से नहीं जिसके चंद झूठे बोल दिया जाता है। वो कहती है कि ये दिल आप सिर्फ उसे मिलेगा जो सच बोले, इज्जत करे और मोहब्बत को खेल ना समझे। कहानी खत्म हो जाती है अफराना देव के साथ जो एक नई शुरुआत करती है इतिमाद, सच्चाई और मोहब्बत के साथ।
اس طرح مزید ڈرامہ دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل لازمی سبسکرائب۔ السلام علیکم ناظرین، کہانی شروع ہوتی ہے اپرانا سے، جو ایک متوسط طبقے کی معصوم اور خواب دیکھنے والی لڑکی ہے۔ وہ ایک کالج میں تعلیم حاصل کر رہی ہوتی ہے اور اپنی سادہ زندگی سے خوش رہتی ہے۔ وہ اپنے خوابوں کی شہزادے کا انتظار کرتی ہے جو اسے عزت محبت کرے اور سچائی سے جیتا ہو۔ پھر اس کی ملاقات ہوتی ہے ارون سے، جو ایک امیر گھرانے کا بگڑا ہوا نوجوان ہے۔ ارون بظاہر خوش مزاج اور دلکش ہے، مگر انداز سے غرور، خود غرضی اور جھوٹ سے برا ہوا ہے۔ وہ اپرانا کے جیتنے کے لیے ایک جھوٹی محبت کا ناٹک کرتا ہے۔ اپرانا اس پر بھروسہ کر بیٹھتی ہے اور جلد ہی اس سے محبت کرنے لگتی ہے۔ ایک دن ارون اپرانا کی پہلا سے اپنے شہر لے جاتا ہے اور وہاں اس کا توڑ دیا جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یہ سب میری ایک کھیل تھا اور اب اسے اس کی ضرورت نہیں۔ اپرانا کی دنیا اجڑ جاتی ہے، مگر وہ کمزور نہیں پڑتی۔ وہ فیصلہ کرتی ہے کہ اب وہ خود ثابت کرے گی۔ وہ نئی طاقت، ہمت اور خودداری کے ساتھ ایک نئی زندگی شروع کرتی ہے۔ وہ ایک کمپنی میں جاب شروع کرتی ہے اور آہستہ آہستہ ترقی کرتی ہے۔ اسی دوران اس کی ملاقات دیو سے ہوتی ہے، جو ایک سچا ایماندار اور دل سے اپرانا کا ساتھ دیتا ہے۔ دیو اپرانا کی قدر کرتا ہے، اس کی عزت کرتا ہے اور اس کی زخموں کو بھرنے کی کوشش کرتا ہے۔ جب ارون دوبارہ اپرانا کی زندگی میں آتا ہے، وہ بچتا ہے، روتا ہے اور معافی مانگتا ہے، مگر اپرانا اب وہ لڑکی سے نہیں جس کے چند جھوٹے بول دیا جاتا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ یہ دل اب صرف اسے ملے گا جو سچ بولے، عزت کرے اور محبت کو کھیل نہ سمجھے۔ کہانی ختم ہو جاتی ہے اپرانا دیو کے ساتھ، جو ایک نئی شروعات کرتی ہے اعتماد، سچائی اور محبت کے ساتھ۔ اس طرح مزید ڈرامہ دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل لازمی سبسکرائب۔ السلام علیکم ناظرین، کہانی شروع ہوتی ہے اپرانا سے، جو ایک متوسط طبقے کی معصوم اور خواب دیکھنے والی لڑکی ہے۔ وہ ایک کالج میں تعلیم حاصل کر رہی ہوتی ہے اور اپنی سادہ زندگی سے خوش رہتی ہے۔ وہ اپنے خوابوں کی شہزادے کا انتظار کرتی ہے جو اسے عزت محبت کرے اور سچائی سے جیتا ہو۔ پھر اس کی ملاقات ہوتی ہے ارون سے، جو ایک امیر گھرانے کا بگڑا ہوا نوجوان ہے۔ ارون بظاہر خوش مزاج اور دلکش ہے، مگر انداز سے غرور، خود غرضی اور جھوٹ سے برا ہوا ہے۔ وہ اپرانا کے جیتنے کے لیے ایک جھوٹی محبت کا ناٹک کرتا ہے۔ اپرانا اس پر بھروسہ کر بیٹھتی ہے اور جلد ہی اس سے محبت کرنے لگتی ہے۔ ایک دن ارون اپرانا کی پہلا سے اپنے شہر لے جاتا ہے اور وہاں اس کا توڑ دیا جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یہ سب میری ایک کھیل تھا اور اب اسے اس کی ضرورت نہیں۔ اپرانا کی دنیا اجڑ جاتی ہے، مگر وہ کمزور نہیں پڑتی۔ وہ فیصلہ کرتی ہے کہ اب وہ خود ثابت کرے گی۔ وہ نئی طاقت، ہمت اور خودداری کے ساتھ ایک نئی زندگی شروع کرتی ہے۔ وہ ایک کمپنی میں جاب شروع کرتی ہے اور آہستہ آہستہ ترقی کرتی ہے۔ اسی دوران اس کی ملاقات دیو سے ہوتی ہے، جو ایک سچا ایماندار اور دل سے اپرانا کا ساتھ دیتا ہے۔ دیو اپرانا کی قدر کرتا ہے، اس کی عزت کرتا ہے اور اس کی زخموں کو بھرنے کی کوشش کرتا ہے۔ جب ارون دوبارہ اپرانا کی زندگی میں آتا ہے، وہ بچتا ہے، روتا ہے اور معافی مانگتا ہے، مگر اپرانا اب وہ لڑکی سے نہیں جس کے چند جھوٹے بول دیا جاتا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ یہ دل اب صرف اسے ملے گا جو سچ بولے، عزت کرے اور محبت کو کھیل نہ سمجھے۔ کہانی ختم ہو جاتی ہے اپرانا دیو کے ساتھ، جو ایک نئی شروعات کرتی ہے اعتماد، سچائی اور محبت کے ساتھ۔ اس طرح مزید ڈرامہ دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل لازمی سبسکرائب۔ السلام علیکم ناظرین، کہانی شروع ہوتی ہے اپرانا سے، جو ایک متوسط طبقے کی معصوم اور خواب دیکھنے والی لڑکی ہے۔ وہ ایک کالج میں تعلیم حاصل کر رہی ہوتی ہے اور اپنی سادہ زندگی سے خوش رہتی ہے۔ وہ اپنے خوابوں کی شہزادے کا انتظار کرتی ہے جو اسے عزت محبت کرے اور سچائی سے جیتا ہو۔ پھر اس کی ملاقات ہوتی ہے ارون سے، جو ایک امیر گھرانے کا بگڑا ہوا نوجوان ہے۔ ارون بظاہر خوش مزاج اور دلکش ہے،
मगर अंदाज से गुरूर, खुद गर्जी और झूठ से बुरा हुआ है। वो अफराना को जीतने के लिए झूठी मोहब्बत का नाटक करता है। अफराना उस पर भरोसा कर बैठती है और जल्द ही उससे मोहब्बत करने लगती है। एक दिन अरुण अफराना की पहला से अपने शहर ले जाता है और वह उसका तोड़ दिया जाता है। वो कहता है कि ये सब मेरी एक खेल था और अब इसे इसकी ज़रूरत नहीं। अफराना की दुनिया उजड़ जाती है, मगर वो कमज़ोर नहीं पड़ती। वो फैसला करती है कि अब वो खुद साबित करेगी। वो नई ताकत, हिम्मत और खुददारी के साथ एक नई ज़िंदगी शुरू करती है। वो एक कंपनी में जॉब शुरू करती है और आहिस्ता आहिस्ता तरक्की करती है। इसी दौरान इसकी मुलाकात देव से होती है, जो एक सच्चा ईमानदार और दिल से अफराना का साथ देता है। देव अफराना की कदर करता है, इसकी इज्जत करता है और इसकी जख्मों को भरने की कोशिश करता है। जब अरुण दोबारा अफराना की जिंदगी में आता है, वो बचता है, औरता है और माफी मांगता है, मगर अफराना अब वो लड़की से नहीं जिसके चंद झूठे बोल दिया जाता है। वो कहती है कि ये दिल आप सिर्फ उसे मिलेगा जो सच बोले, इज्जत करे और मोहब्बत को खेल ना समझे। कहानी खत्म हो जाती है अफराना देव के साथ, जो एक नई शुरुआत करती है इतिमाद, सच्चाई और मोहब्बत के साथ। इस तरह मजीद ड्रामा देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल लाजिमी सब्सक्राइब। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कहानी शुरू होती है अफराना से, जो एक मतवसत तबके की मासूम और ख्वाब देखने वाली लड़की है। वो एक कॉलेज में तालीम हासिल कर रही होती है और अपनी सादा जिंदगी से खुश रहती है। वो अपने ख्वाबों की शहजादे का इंतज़ार करती है, जो इसे इज्जत, मोहब्बत करे और सच्चाई से जीता हो। फिर इसकी मुलाकात होती है अरुण से, जो एक अमीर घराने का बगड़ा हुआ नौजवान है। अरुण बज़ाहिर खुश मिजाज और दिलकश है, मगर अंदाज से गुरूर, खुद गर्जी और झूठ से बुरा हुआ है। वो अफराना को जीतने के लिए झूठी मोहब्बत का नाटक करता है। अफराना उस पर भरोसा कर बैठती है और जल्द ही उससे मोहब्बत करने लगती है। एक दिन अरुण अफराना की पहला से अपने शहर ले जाता है और वह उसका तोड़ दिया जाता है। वो कहता है कि ये सब मेरी एक खेल था और अब इसे इसकी ज़रूरत नहीं। अफराना की दुनिया उजड़ जाती है, मगर वो कमज़ोर नहीं पड़ती। वो फैसला करती है कि अब वो खुद साबित करेगी। वो नई ताकत, हिम्मत और खुददारी के साथ एक नई ज़िंदगी शुरू करती है। वो एक कंपनी में जॉब शुरू करती है और आहिस्ता आहिस्ता तरक्की करती है। इसी दौरान इसकी मुलाकात देव से होती है, जो एक सच्चा ईमानदार और दिल से अफराना का साथ देता है। देव अफराना की कदर करता है, इसकी इज्जत करता है और इसकी जख्मों को भरने की कोशिश करता है। जब अरुण दोबारा अफराना की जिंदगी में आता है, वो बचता है, औरता है और माफी मांगता है, मगर अफराना अब वो लड़की से नहीं जिसके चंद झूठे बोल दिया जाता है। वो कहती है कि ये दिल आप सिर्फ उसे मिलेगा जो सच बोले, इज्जत करे और मोहब्बत को खेल ना समझे। कहानी खत्म हो जाती है अफराना देव के साथ, जो एक नई शुरुआत करती है इतिमाद, सच्चाई और मोहब्बत के साथ। इस तरह मजीद ड्रामा देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल लाजिमी सब्सक्राइब। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कहानी शुरू होती है अफराना से, जो एक मतवसत तबके की मासूम और ख्वाब देखने वाली लड़की है। वो एक कॉलेज में तालीम हासिल कर रही होती है और अपनी सादा जिंदगी से खुश रहती है। वो अपने ख्वाबों की शहजादे का इंतज़ार करती है, जो इसे इज्जत, मोहब्बत करे और सच्चाई से जीता हो। फिर इसकी मुलाकात होती है अरुण से, जो एक अमीर घराने का बगड़ा हुआ नौजवान है। अरुण बज़ाहिर खुश मिजाज और दिलकश है, मगर अंदाज से गुरूर, खुद गर्जी और झूठ से बुरा हुआ है। वो अफराना को जीतने के लिए झूठी मोहब्बत का नाटक करता है। अफराना उस पर भरोसा कर बैठती है और जल्द ही उससे मोहब्बत करने लगती है। एक दिन अरुण अफराना की पहला से अपने शहर ले जाता है और वह उसका तोड़ दिया जाता है। वो कहता है कि ये सब मेरी एक खेल था और अब इसे इसकी ज़रूरत नहीं। अफराना की दुनिया उजड़ जाती है, मगर वो कमज़ोर नहीं पड़ती। वो फैसला करती है कि अब वो खुद साबित करेगी। वो नई ताकत, हिम्मत और खुददारी के साथ एक नई ज़िंदगी शुरू करती है। वो एक कंपनी में जॉब शुरू करती है और आहिस्ता आहिस्ता तरक्की करती है। इसी दौरान इसकी मुलाकात देव से होती है,
جو ایک سچا ایماندار اور دل سے اپرانا کا ساتھ دیتا ہے۔ دیو اپرانا کی قدر کرتا ہے، اس کی عزت کرتا ہے اور اس کی زخموں کو بھرنے کی کوشش کرتا ہے۔ جب ارون دوبارہ اپرانا کی زندگی میں آتا ہے، وہ بچتا ہے، روتا ہے اور معافی مانگتا ہے، مگر اپرانا اب وہ لڑکی سے نہیں جس کے چند جھوٹے بول دیا جاتا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ یہ دل آپ صرف اسے ملے گا جو سچ بولے، عزت کرے اور محبت کو کھیل نہ سمجھے۔ کہانی ختم ہو جاتی ہے اپرانا دیو کے ساتھ، جو ایک نئی شروعات کرتی ہے اعتماد، سچائی اور محبت کے ساتھ۔ اس طرح مزید ڈرامہ دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل لازمی سبسکرائب۔ السلام علیکم ناظرین، کہانی شروع ہوتی ہے اپرانا سے، جو ایک متوسط طبقے کی معصوم اور خواب دیکھنے والی لڑکی ہے۔ وہ ایک کالج میں تعلیم حاصل کر رہی ہوتی ہے اور اپنی سادہ زندگی سے خوش رہتی ہے۔ وہ اپنے خوابوں کی شہزادے کا انتظار کرتی ہے جو اسے عزت، محبت کرے اور سچائی سے جیتا ہو۔ پھر اس کی ملاقات ہوتی ہے ارون سے، جو ایک امیر گھرانے کا بگڑا ہوا نوجوان ہے۔ ارون بظاہر خوش مزاج اور دلکش ہے، مگر انداز سے غرور، خود غرضی اور جھوٹ سے بھرا ہوا ہے۔ وہ اپرانا کے جیتنے کے لیے ایک جھوٹی محبت کا ناٹک کرتا ہے۔ اپرانا اس پر بھروسہ کر بیٹھتی ہے اور جلد ہی اس سے محبت کرنے لگتی ہے۔ ایک دن ارون اپرانا کی پہلا سے اپنے شہر لے جاتا ہے اور وہاں اس کا توڑ دیا جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یہ سب میری ایک کھیل تھا اور اب اسے اس کی ضرورت نہیں۔ اپرانا کی دنیا اجڑ جاتی ہے، مگر وہ کمزور نہیں پڑتی۔ وہ فیصلہ کرتی ہے کہ اب وہ خود ثابت کرے گی۔ وہ نئی طاقت، ہمت اور خودداری کے ساتھ ایک نئی زندگی شروع کرتی ہے۔ وہ ایک کمپنی میں جاب شروع کرتی ہے اور آہستہ آہستہ ترقی کرتی ہے۔ اسی دوران اس کی ملاقات دیو سے ہوتی ہے، جو ایک سچا ایماندار اور دل سے اپرانا کا ساتھ دیتا ہے۔ دیو اپرانا کی قدر کرتا ہے، اس کی عزت کرتا ہے اور اس کی زخموں کو بھرنے کی کوشش کرتا ہے۔ جب ارون دوبارہ اپرانا کی زندگی میں آتا ہے، وہ بچتا ہے، روتا ہے اور معافی مانگتا ہے، مگر اپرانا اب وہ لڑکی سے نہیں جس کے چند جھوٹے بول دیا جاتا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ یہ دل آپ صرف اسے ملے گا جو سچ بولے، عزت کرے اور محبت کو کھیل نہ سمجھے۔ کہانی ختم ہو جاتی ہے اپرانا دیو کے ساتھ، جو ایک نئی شروعات کرتی ہے اعتماد، سچائی اور محبت کے ساتھ۔ اس طرح مزید ڈرامہ دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل لازمی سبسکرائب۔ السلام علیکم ناظرین، کہانی شروع ہوتی ہے اپرانا سے، جو ایک متوسط طبقے کی معصوم اور خواب دیکھنے والی لڑکی ہے۔ وہ ایک کالج میں تعلیم حاصل کر رہی ہوتی ہے اور اپنی سادہ زندگی سے خوش رہتی ہے۔ وہ اپنے خوابوں کی شہزادے کا انتظار کرتی ہے جو اسے عزت، محبت کرے اور سچائی سے جیتا ہو۔ پھر اس کی ملاقات ہوتی ہے ارون سے، جو ایک امیر گھرانے کا بگڑا ہوا نوجوان ہے۔ ارون بظاہر خوش مزاج اور دلکش ہے، مگر انداز سے غرور، خود غرضی اور جھوٹ سے بھرا ہوا ہے۔ وہ اپرانا کے جیتنے کے لیے ایک جھوٹی محبت کا ناٹک کرتا ہے۔ اپرانا اس پر بھروسہ کر بیٹھتی ہے اور جلد ہی اس سے محبت کرنے لگتی ہے۔ ایک دن ارون اپرانا کی پہلا سے اپنے شہر لے جاتا ہے اور وہاں اس کا توڑ دیا جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یہ سب میری ایک کھیل تھا اور اب اسے اس کی ضرورت نہیں۔ اپرانا کی دنیا اجڑ جاتی ہے، مگر وہ کمزور نہیں پڑتی۔ وہ فیصلہ کرتی ہے کہ اب وہ خود ثابت کرے گی۔ وہ نئی طاقت، ہمت اور خودداری کے ساتھ ایک نئی زندگی شروع کرتی ہے۔ وہ ایک کمپنی میں جاب شروع کرتی ہے اور آہستہ آہستہ ترقی کرتی ہے۔ اسی دوران اس کی ملاقات دیو سے ہوتی ہے، جو ایک سچا ایماندار اور دل سے اپرانا کا ساتھ دیتا ہے۔ دیو اپرانا کی قدر کرتا ہے، اس کی عزت کرتا ہے اور اس کی زخموں کو بھرنے کی کوشش کرتا ہے۔ جب ارون دوبارہ اپرانا کی زندگی میں آتا ہے، وہ بچتا ہے، روتا ہے اور معافی مانگتا ہے، مگر اپرانا اب وہ لڑکی سے نہیں جس کے چند جھوٹے بول دیا جاتا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ یہ دل آپ صرف اسے ملے گا جو سچ بولے، عزت کرے اور محبت کو کھیل نہ سمجھے۔ کہانی ختم ہو جاتی ہے اپرانا دیو کے ساتھ، جو ایک نئی شروعات کرتی ہے اعتماد، سچائی اور محبت کے ساتھ۔
اس طرح مزید ڈرامہ دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل لازمی سبسکرائب۔ السلام علیکم ناظرین، کہانی شروع ہوتی ہے اپرانا سے، جو ایک متوسط طبقے کی معصوم اور خواب دیکھنے والی لڑکی ہے۔ وہ ایک کالج میں تعلیم حاصل کر رہی ہوتی ہے اور اپنی سادہ زندگی سے خوش رہتی ہے۔ وہ اپنے خوابوں کی شہزادے کا انتظار کرتی ہے جو اسے عزت محبت کرے اور سچائی سے جیتا ہو۔ پھر اس کی ملاقات ہوتی ہے ارون سے، جو ایک امیر گھرانے کا بگڑا ہوا نوجوان ہے۔ ارون بظاہر خوش مزاج اور دلکش ہے، مگر انداز سے غرور، خود غرضی اور جھوٹ سے برا ہوا ہے۔ وہ اپرانا کے جیتنے کے لیے ایک جھوٹی محبت کا ناٹک کرتا ہے۔ اپرانا اس پر بھروسہ کر بیٹھتی ہے اور جلد ہی اس سے محبت کرنے لگتی ہے۔ ایک دن ارون اپرانا کی پہلا سے اپنے شہر لے جاتا ہے اور وہاں اس کا توڑ دیا جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یہ سب میری ایک کھیل تھا اور اب اسے اس کی ضرورت نہیں۔ اپرانا کی دنیا اجڑ جاتی ہے، مگر وہ کمزور نہیں پڑتی۔ وہ فیصلہ کرتی ہے کہ اب وہ خود ثابت کرے گی۔ وہ نئی طاقت، ہمت اور خودداری کے ساتھ ایک نئی زندگی شروع کرتی ہے۔ وہ ایک کمپنی میں جاب شروع کرتی ہے اور آہستہ آہستہ ترقی کرتی ہے۔ اسی دوران اس کی ملاقات دیو سے ہوتی ہے، جو ایک سچا ایماندار اور دل سے اپرانا کا ساتھ دیتا ہے۔ دیو اپرانا کی قدر کرتا ہے، اس کی عزت کرتا ہے اور اس کی زخموں کو بھرنے کی کوشش کرتا ہے۔ جب ارون دوبارہ اپرانا کی زندگی میں آتا ہے، وہ بچتا ہے، روتا ہے اور معافی مانگتا ہے، مگر اپرانا اب وہ لڑکی سے نہیں جس کے چند جھوٹے بول دیا جاتا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ یہ دل اب صرف اسے ملے گا جو سچ بولے، عزت کرے اور محبت کو کھیل نہ سمجھے۔ کہانی ختم ہو جاتی ہے اپرانا دیو کے ساتھ، جو ایک نئی شروعات کرتی ہے اعتماد، سچائی اور محبت کے ساتھ۔ اس طرح مزید ڈرامہ دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل لازمی سبسکرائب۔ السلام علیکم ناظرین، کہانی شروع ہوتی ہے اپرانا سے، جو ایک متوسط طبقے کی معصوم اور خواب دیکھنے والی لڑکی ہے۔ وہ ایک کالج میں تعلیم حاصل کر رہی ہوتی ہے اور اپنی سادہ زندگی سے خوش رہتی ہے۔ وہ اپنے خوابوں کی شہزادے کا انتظار کرتی ہے جو اسے عزت محبت کرے اور سچائی سے جیتا ہو۔ پھر اس کی ملاقات ہوتی ہے ارون سے، جو ایک امیر گھرانے کا بگڑا ہوا نوجوان ہے۔ ارون بظاہر خوش مزاج اور دلکش ہے، مگر انداز سے غرور، خود غرضی اور جھوٹ سے برا ہوا ہے۔ وہ اپرانا کے جیتنے کے لیے ایک جھوٹی محبت کا ناٹک کرتا ہے۔ اپرانا اس پر بھروسہ کر بیٹھتی ہے اور جلد ہی اس سے محبت کرنے لگتی ہے۔ ایک دن ارون اپرانا کی پہلا سے اپنے شہر لے جاتا ہے اور وہاں اس کا توڑ دیا جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یہ سب میری ایک کھیل تھا اور اب اسے اس کی ضرورت نہیں۔ اپرانا کی دنیا اجڑ جاتی ہے، مگر وہ کمزور نہیں پڑتی۔ وہ فیصلہ کرتی ہے کہ اب وہ خود ثابت کرے گی۔ وہ نئی طاقت، ہمت اور خودداری کے ساتھ ایک نئی زندگی شروع کرتی ہے۔ وہ ایک کمپنی میں جاب شروع کرتی ہے اور آہستہ آہستہ ترقی کرتی ہے۔ اسی دوران اس کی ملاقات دیو سے ہوتی ہے، جو ایک سچا ایماندار اور دل سے اپرانا کا ساتھ دیتا ہے۔ دیو اپرانا کی قدر کرتا ہے، اس کی عزت کرتا ہے اور اس کی زخموں کو بھرنے کی کوشش کرتا ہے۔ جب ارون دوبارہ اپرانا کی زندگی میں آتا ہے، وہ بچتا ہے، روتا ہے اور معافی مانگتا ہے، مگر اپرانا اب وہ لڑکی سے نہیں جس کے چند جھوٹے بول دیا جاتا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ یہ دل اب صرف اسے ملے گا جو سچ بولے، عزت کرے اور محبت کو کھیل نہ سمجھے۔ کہانی ختم ہو جاتی ہے اپرانا دیو کے ساتھ، جو ایک نئی شروعات کرتی ہے اعتماد، سچائی اور محبت کے ساتھ۔ اس طرح مزید ڈرامہ دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل لازمی سبسکرائب۔ السلام علیکم ناظرین، کہانی شروع ہوتی ہے اپرانا سے، جو ایک متوسط طبقے کی معصوم اور خواب دیکھنے والی لڑکی ہے۔ وہ ایک کالج میں تعلیم حاصل کر رہی ہوتی ہے اور اپنی سادہ زندگی سے خوش رہتی ہے۔ وہ اپنے خوابوں کی شہزادے کا انتظار کرتی ہے جو اسے عزت محبت کرے اور سچائی سے جیتا ہو۔ پھر اس کی ملاقات ہوتی ہے ارون سے، جو ایک امیر گھرانے کا بگڑا ہوا نوجوان ہے۔ ارون بظاہر خوش مزاج اور دلکش ہے،
मगर अंदाज से गुरूर, खुद गर्जी और झूठ से बुरा हुआ है। वो अफराना को जीतने के लिए झूठी मोहब्बत का नाटक करता है। अफराना उस पर भरोसा कर बैठती है और जल्द ही उससे मोहब्बत करने लगती है। एक दिन अरुण अफराना की पहला से अपने शहर ले जाता है और वह उसका तोड़ दिया जाता है। वो कहता है कि ये सब मेरी एक खेल था और अब इसे इसकी ज़रूरत नहीं। अफराना की दुनिया उजड़ जाती है, मगर वो कमज़ोर नहीं पड़ती। वो फैसला करती है कि अब वो खुद साबित करेगी। वो नई ताकत, हिम्मत और खुददारी के साथ एक नई ज़िंदगी शुरू करती है। वो एक कंपनी में जॉब शुरू करती है और आहिस्ता आहिस्ता तरक्की करती है। इसी दौरान इसकी मुलाकात देव से होती है, जो एक सच्चा ईमानदार और दिल से अफराना का साथ देता है। देव अफराना की कदर करता है, इसकी इज्जत करता है और इसकी जख्मों को भरने की कोशिश करता है। जब अरुण दोबारा अफराना की जिंदगी में आता है, वो बचता है, रोता है और माफी मांगता है, मगर अफराना अब वो लड़की से नहीं जिसके चंद झूठे बोल दिया जाता है। वो कहती है कि ये दिल आप सिर्फ उसे मिलेगा जो सच बोले, इज्जत करे और मोहब्बत को खेल ना समझे। कहानी खत्म हो जाती है अफराना देव के साथ, जो एक नई शुरुआत करती है इतिमाद, सच्चाई और मोहब्बत के साथ। इस तरह मजीद ड्रामा देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल लाजिमी सब्सक्राइब। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, कहानी शुरू होती है अफराना से, जो एक मतवसत तबके की मासूम और ख्वाब देखने वाली लड़की है। वो एक कॉलेज में तालीम हासिल कर रही होती है और अपनी सादा जिंदगी से खुश रहती है। वो अपने ख्वाबों की शहजादे का इंतज़ार करती है, जो इसे इज्जत, मोहब्बत करे और सच्चाई से जीता हो। फिर इसकी मुलाकात होती है अरुण से, जो एक अमीर घराने का बगड़ा हुआ नौजवान है। अरुण बज़ाहिर खुश मिजाज और दिलकश है, मगर अंदाज से गुरूर, खुद गर्जी और झूठ से बुरा हुआ है। वो अफराना के